अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जुलाई के महीने में चंद आम तरीकों को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है। खसूसन 29 जुलाई, 30 जुलाई और 31 जुलाई अहम तरीन डेट्स होंगी जिसमें ज़ोहरा, यूरानस, नेपच्यून और ज़ोहल यानी सैटर्न की एनर्जीज में बदलाव आएगा। बुर्ज मीज़ान के लिए ये चेंजेस और ट्रांजिट इसलिए भी अहमियत रखते हैं कि इन तारीखों में आपके अपने बुर्ज यानी आपके ज़ायचे के पहले घर में दो बड़े या तवील मुद्दती सियारे अपना रेट्रोग्रेड शुरू करेंगे। प्लैनेट्स की रुजत कब तक जारी रहेगी, शुरू होने के कितने अरसे बाद ख़त्म होगी, आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में असरअंदाज होंगे। इसके अलावा ज़ोहरा, यूरानस, मार्स और मुश्तरी कैसे असरात प्रोड्यूस करेंगे। प्लूटो की एनर्जीज आने वाले वक्त में कैसी होने जा रही हैं। 28 जुलाई के बाद से आपकी ज़िंदगी में कैसा तूफ़ान आ सकता है और आपको कैसी सिचुएशंस का सामना होगा। तमाम मालूमात जानने और अपनी हॉरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपका ज़ोडिएक साइन लिब्रा है और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजिस लिब्रा ख़वातीनों हज़रात, जुलाई से एक अहम वक्त का आगाज़ शुरू होने जा रहा है क्योंकि इस माह में साल 2025 के दूसरे और आखिरी हाफ की शुरुआत होगी। इससे पहले जनवरी से जून तक प्लैनेट्स की पोजीशंस मुख्तलिफ थीं। इब्तदाई साल से ज़ोहरा शर्फ पर था, आपकी रूहानी ज़िंदगी के घर में था। ज़ोहरा का बुर्ज हूत में क़याम 7 था और उसके हमरा ज़ोहल और नेपच्यून भी भरपूर एनर्जीज में थे। इससे इब्तदाई साल में आपकी रूहानी सतह बुलंद, आप स्पिरिचुअली खासे स्ट्रॉन्ग थे। यूँ कहा जाएगा तो गलत ना होगा कि 2025 की इब्तिदा से आपकी रूहानी सूरत हाल आज से और अब से 100 गुना बेहतर थी तो गलत ना होगा। इसकी वजह से आपके अंदर अंदेशों, बदगुमानी और मनफी सोचों का अमल रुका हुआ था। लेकिन इसके बाद 30 मार्च को नेपच्यून ने अपना घर बदला और आपके बुर्ज में आ गया और उसके पीछे पीछे ज़ोहल ने 25 मई को बुर्ज मीज़ान में कदम रख दिया। बुर्ज मीज़ान यानी आपका अपना बुर्ज और आपके ज़ायचे का 7वां घर, जहां पर ये दो सियारे कई अरसे तक क़याम पजीर रहेंगे और कमज़ोर एनर्जीज में होंगे। दीगर सेक्टर्स में इब्तदाई साल में मरीख कमज़ोर ही था और बुर्ज सरतान में रेट्रोग्रेड हो रहा था। 18 अप्रैल तक मार्स आपके ज़ायचे के चौथे घर में रुजत व हबूत दोनों गर्दिशों में माहौल को खासा पेचीदा और दुश्वार बनाता रहा है। मरीख की एनर्जीज का कमज़ोर होना आपके ज़ायचे के चौथे घर में आपकी फैमिली लाइफ यानी आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में 10 अप्रैल तक लगातार नाकामियां दिलवाता रहा है। गोगे इस दौरान नेपच्यून और ज़ोहल की नज़रात साथ थीं और चंद लॉन्ग टर्म मामलात में आपको कुछ प्रैक्टिकली फ़वाइद देने का बाइस बन रही हैं। लेकिन 18 अप्रैल तक मरीख काफ़ी मनफी सूरत हाल में था, जिसकी वजह से ज़ोहल और नेपच्यून के असरात 18 अप्रैल तक अप्लाई होने में आपको रुकावटें मिल रही थीं। अलबत्ता 18 अप्रैल के बाद से आपके लिए फैमिली लाइफ और आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में बेहतरी पैदा हुई है क्योंकि चौथे घर पर से सियारों की नहूसत के खात्मे का अमल शुरू हुआ है। आपके ज़ायचे में 18 अप्रैल के बाद से मार्स ने बुर्ज सरतान को छोड़ा और ओज याफ्ता हालत में बुर्ज असद में दाखिल हो गया। 17 जून तक मार्स बुर्ज असद में पॉजिटिव रहा और 17 जून को बुर्ज सुमला में आ गया। बुर्ज सुमला जो आपके ज़ायचे का छठा घर और मरीख के लिए फ़रद बख्श एनर्जीज का मकाम है। मरीख की 18 अप्रैल के बाद से मूवमेंट ने आपकी ज़िंदगी में नई एनर्जी पैदा की है। आप अपनी ज़ात की तरफ मुतवज्जो हुए हैं और आपको अपने मुस्तकबिल और अपने औलाद के मुस्तकबिल, उनके कैरियर और उनके ज़ाती ज़िंदगी के बारे में आम इक़दामात करने के मौके मिले हैं। मरीख की एनर्जीज ने बुर्ज मीज़ान के अफराद को ज़ाती तौर पर ज़्यादा प्रैक्टिकल और बाअमल बनाया है और 17 जून तक एक ऐसा वक्त था जिसमें आपके लिए अमली तौर पर अपनी ज़िंदगी के बारे में इक़दामात करने के मौके थे। 10 जून को साल 2025 की सबसे बड़ी और फ़ायदेमंद तब्दीली अमल में आई है। 10 जून को मुश्तरी सियारा बुर्ज जोज़ा में अपना ट्रांजिट मुकम्मल करने के बाद बुर्ज सरतान में आ चुका है और अपनी सबसे बुलंद और एग्जॉल्टेड पोजीशन संभाल चुका है जिसे मुश्तरी का शर्फ कहा जाता है। 10 जून से शुरू होने वाला मुश्तरी का शर्फ अभी अपनी इब्तदाई और इनिशियल पोजीशन पर है। मुश्तरी आइंदा साल 2026 जून तक बुर्ज सरतान यानी कैंसर ज़ोडिएक साइन में रहेगा। इस दौरान मुश्तरी एक बार रेट्रोग्रेड भी होगा, लेकिन एक साल आइंदा आपकी ज़िंदगी में आपको रूहानियत, नई बुलंदी और मेराज तक ले जाने वाला होगा। मुश्तरी यानी जुपिटर का शर्फ आपके ख़ानदानी अमूर के घर में होने से
آپ کی فیملی لائف کا سیکٹر آپ کی زندگی کا سب سے ہارڈ سیکٹر ہو سکتا ہے۔ جوپیٹر کی انرجیز آئندہ ایک سال ساتھ ہونے سے آپ کے لیے گھر کی اہمیت میں اضافہ ہوگا۔ گھر کے کئی اہم کام پایہ تکمیل تک پہنچیں گے۔ آپ کا خاندان اور آپ کی فیملی لائف آپ کے لیے سب سے محفوظ پناہ گاہ اور ترقی یافتہ شعبے ہو سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو اپنے گھریلو زندگی میں عدم استحکام اور انسٹیبلٹی دیکھتے ہیں تو اب آپ اس غیر متوازن سلسلے سے دور ہو سکتے ہیں۔ ایسے امکانات ہو سکتے ہیں کہ آپ کو غیر معمولی طریقوں سے مدد ملے گی۔ گھریلو زندگی میں کسی نئے آغاز کی طرف بڑھنے، گھر کی تزئین و آرائش کرنے، گھر کی زیبائش اور ڈیکوریشن کرنے، تعمیر و مرمت کرنے، کنسٹرکشن، خاندانی پراپرٹی کی خرید و فروخت، خاندانی بزنسز، خاندانی ایسٹ، دکان و زمین جائیداد، زراعت، زرعی استعمال کے آلات، پالتو جانوروں کے معاملات اور خاندانی مقدمات اور خاندان سے جڑے ہر طرح کے معاملات میں آپ جون 2026 تک ایک وسیع اور اپرچونٹی سے بھرپور ماحول دیکھیں گے۔ پلینٹس اشارہ دیتے ہیں کہ آپ کو روحانی سطح پر اس دوران بلندی ملے گی۔ اسی وجہ سے آپ کے اندر سچائی، نیک نیتی، خاندانی زندگی میں قربانی، وفاداری اور پاکیزگی کے جذبات ہوں گے۔ روحانی سطح پر بلندی آپ کو فیملی لائف میں گروتھ اور ترقی دلوائے گی۔ مشترکہ شرف شادی شدہ لیبرا خواتین و حضرات کے لیے بھی عام ہوگا۔ سسرالی زندگی میں مسائل میں کمی آئے گی۔ سسرال اور خاندان کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بہتری اور بڑھاوٹ کے لیے بھی مشترکہ شرف اچھے اثرات دے گا۔ آپ کے ذائچے میں مشتری یعنی جوپیٹر آئندہ آنے والے ایک سال میں آپ کو کوئی دان دنائی، وزڈم اور دور اندیشی عطا کرے گا۔ خوابوں سے چھٹی حص اور غیر مادی ذرائع سے آپ کو رہنمائی اور گائیڈنس ملے گی۔ 30 جولائی کو زورا سیارہ برج جوزہ میں داخل ہوگا۔ گو کہ زورا کا برج جوزہ میں داخلہ مختصر مدت کے لیے ہوتا ہے۔ 30 جولائی سے 31 اگست تک زہرہ برج جوزہ میں قیام پذیر ہوگا۔ اس کے ہمراہ 31 جولائی کو اگلے 7 سالوں کے لیے یورانس پلینٹ اپنا سفر شروع کرے گا۔ یورانس کا قیام برج جوزہ میں 2033 تک رہے گا۔ اس کے بعد آپ کے لیے آنے والا وقت آپ کے قریبی ریلیٹیوز کی زندگی، بہن بھائیوں اور عزیز و قارب سے ریلیشنز میں نیا پن اور جدت لائے گا۔ یورانس اور زہرہ جولائی سے آپ کو اپنے قریبی حلقے میں مقبولیت، شہرت اور عزت و آبرو میں اضافہ دے سکتے ہیں۔ لیکن اب آپ کے قریبی تعلقات کی نوعیت بدلنے والی ہے کیونکہ یورانس پازیٹیو ہوگا۔ لیکن یاد رہے کہ یورانس اچانک سے حالات کا دھارا بدلتا ہے جسے آپ کو چند نہ سمجھ آنے والی سچویشنز اور بے ہنگم صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے۔ البتہ پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ بعض اوقات کئی اہم واقعات رکو پذیر ہونے میں مہینے لگ جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات مہینوں کا سفر چند گھنٹوں میں طے ہو جاتا ہے۔ محبت اور آپ کی ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی آپ کی زندگی میں ایک نیا نظام آنے والا ہے۔ یورانس آن لائن دنیا، آئی ٹی اور انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کو ان شعبہ جات میں مدد دلوائے گا۔ آپ انوکھے قسم کے تجربات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کی عقل اور علم بڑھے گا۔ ایسے لیبرا افراد جو اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کو جدید علوم اور موجودہ دور کے علوم، سائنس اور اس سے وابستہ شعبہ جات کا انتخاب کرنا چاہیے کیونکہ یہ شعبہ جات آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں۔ یورانس علم اور ہنر سے بڑی دولت اور پیسہ دلوانے کا کام کرے گا۔ آپ کے ذائچے میں آپ کا پہلا گھر آنے والے سالوں میں سب سے بوجھل گھر ہوگا کیونکہ زحل اور نیپچون دونوں نحس ہوں گے جسے آپ کو اپنی شخصیت پر خصوصی توجہ دینی ہوگی۔ نیپچون اور زحل 29 اور 31 جولائی سے اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ریٹروگریڈ تقریباً 5 ماہ کی مدت پر معید ہوگا جس میں آپ کو فیصلہ سازی میں بڑے مسائل آ سکتے ہیں۔ کنفیوژن اور غیر واضح سچویشن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ مخالفتوں، سازشوں اور پروپیگنڈا کا خطرہ رہے گا۔ سیارے آپ کو اہم خانہ غلطیوں کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ آپ کی فیصلہ سازی کی صلاحیت اور ول پاور کمزور ہوگی۔ ڈیسیجن میکنگ پروسیس کمزور ہوگا۔ اس کے علاوہ سخت ترین مخالفتیں آپ کے معاملات میں گڑبڑ پیدا کر سکتی ہیں۔ الزام تراشیوں اور بہتانوں کے خطرات ہوں گے۔ ایسٹرولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ کے لیے جولائی کے بعد سے سال 2025 کا آخری فیز، اس کے علاوہ آئندہ آنے والے کئی سال آپ کی زندگی میں آپ کی شخصیت، آپ کے مزاج، آپ کے بیہیویئر، آپ کے عقائد اور بلیفز کو شیک کر سکتے ہیں۔ پلینٹس آپ کو بدنام و رسوا بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی عقل کو اپنے جذبات پر غالب نہ رکھا تو اپنی روح کی آواز کو نہ سنا اور مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے صبر و استقامت، ٹالرنس اور ڈٹرمنیشن کا مظاہرہ کیا تو آپ کو ہر طرح کی منفی انرجیز کو قابو کرنے میں مدد ملے گی اور آپ حالات کو بہتر طور پر اینالائز کر سکتے ہیں۔ اوورآل آپ کو اپنی ذاتی حیثیت کو برقرار رکھنا آئندہ آنے والے کئی سالوں میں چیلنج ہوگا۔ البتہ علمی زندگی، رشتہ داروں سے معاملات،
آپ کی سوشل زندگی، خاندانی معاملات اور آپ کی سسرالی زندگی میں یہ وقت ایک شاندار وقت ہوگا۔ آپ کو دولت کے حوالے سے بھی اپنے قریبی رشتہ داروں، بہن بھائیوں، اپنی فیملی اور اپنے دوستوں سے مدد مل سکتی ہے۔ بلکہ یوں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ مشتری یورانس پلوٹو آپ کو آئندہ آنے والے سالوں میں غیر متوقع ذرائع سے وسیع دولت دلوا سکتے ہیں۔ آپ کا پیشہ ورانہ زندگی کا گھر اوورآل کمزور رہے گا، البتہ مریخ کے شرف کا وقت کاروبار، کیریئر اور خصوصاً سرکاری ملازمین کو ترقی دلوا سکتا ہے۔ معزز لیبرا خواتینوں حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جس کی زندگی میں سب اچھا ہو۔ زندگی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گزرتی ہے۔ زندگی کا اگر ایک سیکٹر ترقی کر رہا ہو تو دوسرے سیکٹر میں کہیں نہ کہیں کمی پیشی ضرور ہوتی ہے۔ ایسے لوگ جو خدا کے دیے ہوئے پہ راضی رہتے ہیں، ایسے لوگ جو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، ایسے لوگ جو اپنی صلاحیتوں کو بڑھاتے ہیں، اپنی ورتھ میں اضافہ کرتے ہیں اور خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، وہی لوگ کامیاب و کامران رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے تعلقات پر خصوصی توجہ دیں، خصوصاً اپنے قریبی ریلیٹیوز، اپنی خاندانی زندگی، سسرالی زندگی اور اپنی ازدواجی زندگی میں آپ کو آنے والے سالوں میں اہم مواقع ملنے والے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جولائی کے مہینے میں چند عام طریقوں کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے، خصوصاً 29 جولائی، 30 جولائی اور 31 جولائی اہم ترین ڈیٹس ہوں گی، جس میں زہرہ، یورانس، نیپچیون اور زحل یعنی سیٹرن کی انرجیز میں بدلاؤ آئے گا۔ برج عقرب کے لیے یہ چینجز اور ٹرانزٹ اس لیے بھی اہمیت رکھتے ہیں کہ ان تاریخوں میں آپ کے اپنے برج یعنی آپ کے زائچے کے پہلے گھر میں دو بڑے یا طویل مدتی سیارے اپنا ریٹروگریڈ شروع کریں گے۔ پلینٹس کی رجت کب تک جاری رہے گی، شروع ہونے کے کتنے عرصے بعد ختم ہوگی، آپ کی زندگی کے کن کن شعبہ جات میں اثر انداز ہوں گے، اس کے علاوہ زہرہ، یورانس، مارس اور مشتری کیسے اثرات پروڈیوس کریں گے، پلوٹو کی انرجیز آنے والے وقت میں کیسی ہونے جا رہی ہیں، 28 جولائی کے بعد سے آپ کی زندگی میں کیسا طوفان آ سکتا ہے اور آپ کو کیسی سچویشنز کا سامنا ہوگا۔ تمام معلومات جاننے اور اپنی ہوروسکوپ جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اور اگر آپ کا زوڈیک سائن اسکورپیو ہے اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز اسکورپیو خواتینوں حضرات، جولائی سے ایک اہم وقت کا آغاز شروع ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس ماہ میں سال 2025 کے دوسرے اور آخری ہاف کی شروعات ہوگی۔ اس سے پہلے جنوری سے جون تک پلینٹس کی پوزیشنز مختلف تھیں۔ ابتدائی سال سے زہرہ شرف پر تھا، آپ کی روحانی زندگی کے گھر میں تھا۔ زہرہ کا برج حوت میں قیام 7 تھا اور اس کے ہمراہ زحل اور نیپچیون بھی بھرپور انرجیز میں تھے۔ اس سے ابتدائی سال میں آپ کی روحانی سطح بلند، آپ اسپریچولی خاصے اسٹرانگ تھے۔ یوں کہا جائے گا تو غلط نہ ہوگا کہ 2025 کی ابتدا سے آپ کی روحانی صورتحال آج سے اور اب سے 100 گنا بہتر تھی تو غلط نہ ہوگا۔ اس کی وجہ سے آپ کے اندر اندیشوں، بدگمانیوں اور منفی سوچوں کا عمل رکا ہوا تھا، لیکن اس کے بعد 30 مارچ کو نیپچیون نے اپنا گھر بدلا اور آپ کے برج میں آ گیا اور اس کے پیچھے پیچھے زحل نے 25 مئی کو برج عقرب میں قدم رکھ دیا۔ برج عقرب یعنی آپ کا اپنا بروج اور آپ کے زائچے کا 8واں گھر، جہاں پر یہ دو سیارے کئی عرصے تک قیام پذیر رہیں گے اور کمزور انرجیز میں ہوں گے۔ دیگر سیکٹرز میں ابتدائی سال میں مریخ کمزور ہی تھا اور برج سرطان میں ریٹروگریڈ ہو رہا تھا۔ 18 اپریل تک مارس آپ کے زائچے کے چوتھے گھر میں رجت و حبوط دونوں گردشوں میں ماحول کو خاصا پیچیدہ اور دشوار بناتا رہا ہے۔ مریخ کی انرجیز کا کمزور ہونا آپ کے زائچے کے چوتھے گھر میں آپ کی فیملی لائف یعنی آپ کی خاندانی زندگی میں 10 اپریل تک لگاتار ناکامیاں دلواتا رہا ہے۔ گو کہ اس دوران نیپچیون اور زحل کی نظرات ساتھ تھیں اور چند لانگ ٹرم معاملات میں آپ کو کچھ پریکٹیکلی فوائد دینے کا باعث بن رہی ہیں، لیکن 18 اپریل تک مریخ کافی منفی صورتحال میں تھا، جس کی وجہ سے زحل اور نیپچیون کے اثرات 18 اپریل تک اپلائی ہونے میں آپ کو رکاوٹیں مل رہی تھیں۔ البتہ 18 اپریل کے بعد سے آپ کے لیے فیملی لائف اور آپ کی خاندانی زندگی میں بہتری پیدا ہوئی ہے، کیونکہ چوتھے گھر پر سے سیاروں کی نحوست کے خاتمے کا عمل شروع ہوا ہے۔ آپ کے زائچے میں 18 اپریل کے بعد سے مارس نے برج سرطان کو چھوڑا اور اوج یافتہ حالت میں برج اسد میں داخل ہو گیا۔ 17 جون تک مارس برج اسد میں پازیٹیو رہا اور 17 جون کو برج سملہ میں آ گیا۔ برج سملہ جو آپ کے زائچے کا 6واں گھر اور مریخ کے لیے فرد بخش انرجیز کا مقام ہے،
मरीख की 18 अप्रैल के बाद से मूवमेंट ने आपकी ज़िंदगी में नई एनर्जी पैदा की है। आप अपनी ज़ात की तरफ मुतवज्जो हुए हैं और आपको अपने मुस्तकबिल और अपने औलाद के मुस्तकबिल, उनके कैरियर और उनके ज़ाती ज़िंदगी के बारे में आम इक़दामात करने के मौक़े मिले हैं। मरीख की एनर्जीज़ ने बुर्ज अक़रब के अफराद को ज़ाती तौर पर ज़्यादा प्रैक्टिकल और बाअमल बनाया है और 17 जून तक एक ऐसा वक्त था जिसमें आपके लिए अमली तौर पर अपनी ज़िंदगी के बारे में इक़दामात करने के मौक़े थे। 10 जून को साल 2025 की सबसे बड़ी और फ़ायदेमंद तब्दीली अमल में आई है। 10 जून को मुश्तरी सियारा बुर्ज जोज़ा में अपना ट्रांजिट मुकम्मल करने के बाद बुर्ज सरतान में आ चुका है और अपनी सबसे बुलंद और एग्जॉल्टेड पोजीशन संभाल चुका है, जिसे मुश्तरी का शर्फ कहा जाता है। 10 जून से शुरू होने वाला मुश्तरी का शर्फ अभी अपनी इब्तदाई और इनिशियल पोजीशन पर है। मुश्तरी आइंदा साल 2026 जून तक बुर्ज सरतान यानी कैंसर ज़ोडिक साइन में रहेगा। इस दौरान मुश्तरी एक बार रेट्रोग्रेड भी होगा, लेकिन एक साल आइंदा आपकी ज़िंदगी में आपको रूहानियत, नई बुलंदी और मिराज तक ले जाने वाला होगा। मुश्तरी यानी जुपिटर का शर्फ आपके ख़ानदानी अमूर के घर में होने से आपकी फैमिली लाइफ का सेक्टर आपकी ज़िंदगी का सबसे हार्ड सेक्टर हो सकता है। जुपिटर की एनर्जीज आइंदा एक साल साथ होने से आपके लिए घर की अहमियत में इजाफा होगा। घर के कई अहम काम पाया तकमील तक पहुँचेंगे। आपका ख़ानदान और आपकी फैमिली लाइफ आपके लिए सबसे महफूज पनाहगाह और तरक्की याफ्ता शोबे हो सकते हैं। ऐसे अफराद जो अपने घरेलू ज़िंदगी में अदम इस्तेकाम और इंस्टेबिलिटी देखते हैं, तो अब आप इस गैर मुतवाज़न सिलसिले से दूर हो सकते हैं। ऐसे इम्कानात हो सकते हैं कि आपको गैर मामूली तरीक़ों से मदद मिलेगी। घरेलू ज़िंदगी में किसी नए आगाज़ की तरफ बढ़ने, घर की तज़ीनो आराइश करने, घर की ज़ेबाइश और डेकोरेशन करने, तामीर व मुरम्मत करने, कंस्ट्रक्शन, ख़ानदानी प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त, ख़ानदानी बिजनेसेस, ख़ानदानी एसेट, दुकानों, ज़मीन जायदाद, ज़राअत, ज़रई इस्तेमाल के आलात, पालतू जानवरों के मामलात और ख़ानदानी मुकदमात और ख़ानदान से जुड़े हर तरह के मामलात में आप जून 2026 तक एक वसी और अपॉर्चुनिटी से भरपूर माहौल देखेंगे। प्लैनेट्स इशारा देते हैं कि आपको रूहानी सतह पर इस दौरान बुलंदी मिलेगी। इसी वजह से आपके अंदर सच्चाई, नेक नियति, ख़ानदानी ज़िंदगी में कुर्बानी, वफादारी और पाकीज़गी के जज्बात होंगे। रूहानी सतह पर बुलंदी आपको फैमिली लाइफ में ग्रोथ और तरक्की दिलवाएगी। मुश्तरी का शर्फ शादीशुदा स्कॉर्पियो ख़वातीनों हज़रात के लिए भी अहम होगा। ससुराली ज़िंदगी में मसाइल में कमी आएगी। ससुराल और ख़ानदान की तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगी। आपके लाइफ पार्टनर के माली मामलात में बेहतरी और बढ़ावट के लिए भी मुश्तरी का शर्फ अच्छे असरात देगा। आपके ज़ायचे में मुश्तरी यानी जुपिटर आइंदा आने वाले एक साल में आपको कोई दान दनाई, विजडम और दूरअंदेशी अता करेगा। ख्वाबों से छठी हिस्स और गैर मादी ज़राए से आपको रहनुमाई और गाइडेंस मिलेगी। 30 जुलाई को ज़ोरा सियारा बुर्ज जोज़ा में दाखिल होगा। गो के ज़ोरा का बुर्ज जोज़ा में दाखिला मुख्तसर मुद्दत के लिए होता है। 30 जुलाई से 31 अगस्त तक ज़ोरा बुर्ज जोज़ा में क़याम पजीर होगा। उसके हमरा 31 जुलाई को अगले 7 सालों के लिए यूरानस प्लैनेट अपना सफ़र शुरू करेगा। यूरानस का क़याम बुर्ज जोज़ा में 2033 तक रहेगा। इसके बाद आपके लिए आने वाला वक्त आपके करीबी रिलेटिव्स की ज़िंदगी, बहन भाइयों और अजीज़ों कारिब से रिलेशंस में नयापन और जिद्दत लाएगा। यूरानस और ज़ोरा जुलाई से आपको अपने करीबी हलके में मकबूलियत, शोहरत और इज़्ज़त व आबरू में इजाफा दे सकते हैं। लेकिन अब आपके करीबी ताल्लुकात की नौयत बदलने वाली है, क्योंकि यूरानस पॉजिटिव होगा। लेकिन याद रहे कि यूरानस अचानक से हालात का धारा बदलता है, जिससे आपको चंद ना समझ आने वाली सिचुएशंस और बेहंगम सूरत हाल का सामना हो सकता है। अलबत्ता परेशानी की कोई बात नहीं। बाज़ोकात कई अहम वाक़यात रुकू पज़ीर होने में महीने लग जाते हैं, लेकिन बाज़ोकात महीनों का सफ़र चंद घंटों में तय हो जाता है। मोहब्बत और आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी के हवाले से भी आपकी ज़िंदगी में एक नया निज़ाम आने वाला है। यूरानस ऑनलाइन दुनिया, IT और इंटरनेट के ज़रिए आपको इन शोबा-जात में मदद दिलवाएगा। आप अनोखे किस्म के तजुर्बात करते हुए नजर आ सकते हैं। आपकी अकल और इल्म बढ़ेगा। ऐसे स्कॉर्पियो अफराद जो स्टूडेंट्स हैं, आपको जदीद अलूम और मौजूदा दौर के अलूम, साइंस और इससे वाबस्ता शोबाजात का इंतखाब करना चाहिए, क्योंकि ये शोबाजात आपकी ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। यूरानस इल्म और हुनर से बड़ी दौलत और पैसा दिलवाने का काम करेगा। आपके ज़ायचे में आपका पहला घर आने वाले सालों में सबसे बोझल घर होगा, क्योंकि ज़ोहल और नेपच्यून दोनों नहस होंगे, जिससे आपको अपनी शख्सियत पर ख़ुसूसी तवज्जो देनी होगी। नेपच्यून और ज़ोहल 29 और 31 जुलाई से अपने रेट्रोग्रेड का आगाज़ करने जा रहे हैं। ये रेट्रोग्रेड तकरीबन 5 माह की मुद्दत पर मुईद होगा, जिसमें आपको फैसला साजी में बड़े मसाइल आ सकते हैं। कन्फ्यूजन और गैर वाज़ेह सिचुएशन का सामना हो
सकता है। मुखालफतों, साजिशों और प्रोपेगेंडा का खतरा रहेगा। सितारे आपको अहमकाना गलतियों की तरफ ले जा सकते हैं। आपकी फैसला साजी की सलाहियत और विल पावर कमज़ोर होगी। डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कमज़ोर होगा। इसके अलावा सख्त तरीन मुखालफतें आपके मामलात में गड़बड़ पैदा कर सकती हैं। इल्ज़ाम तराशियों और बोतानों के खतरात होंगे। एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए जुलाई के बाद से साल 2025 का आखिरी फेज, इसके अलावा आइंदा आने वाले कई साल आपकी ज़िंदगी में आपकी शख्सियत, आपके मिजाज, आपके बिहेवियर, आपके अकायद और बिलीव्स को शेक कर सकते हैं। प्लैनेट्स आपको बदनामो रुसवा भी कर सकते हैं। अगर आपने अपनी अक्ल को अपने जज्बात पर गालिब ना रखा तो अपनी रूह की आवाज़ को ना सुना और मुश्किलात और परेशानियों से निकलने के लिए सब्र, इस्तिकामत, टॉलरेंस और डिटर्मिनेशन का मुजाहिरा किया तो आपको हर तरह की मनफी एनर्जीज को काबू करने में मदद मिलेगी और आप हालात को बेहतर तौर पर एनालाइज कर सकते हैं। ओवरऑल आपको अपनी ज़ाती हैसियत को बरकरार रखना आइंदा आने वाले कई सालों में चैलेंज होगा। अलबत्ता इल्मी ज़िंदगी, रिश्तेदारों से मामलात, आपकी सोशल ज़िंदगी, ख़ानदानी मामलात और आपकी ससुराली ज़िंदगी में ये वक्त एक शानदार वक्त होगा। आपको दौलत के हवाले से भी अपने करीबी रिश्तेदारों, बहन भाइयों, अपनी फैमिली और अपने दोस्तों से मदद मिल सकती है। बल्कि यूँ कहा जाए तो गलत ना होगा कि मुश्तरी यूरानस प्लूटो आपको आइंदा आने वाले सालों में गैर मुतवक्को ज़राए से वसी दौलत दिलवा सकते हैं। आपका पेशा वराना जिंदगी का घर ओवरऑल कमज़ोर रहेगा। अलबत्ता मरीक के शर्फ का वक्त कारोबार, करियर और खसूसन सरकारी मुलाजमीन को तरक्की दिलवा सकता है। मोज़े स्कॉर्पियो ख़वातीनों हज़रात, आपको मालूम होना चाहिए कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसकी ज़िंदगी में सब अच्छा हो। ज़िंदगी टुकड़े टुकड़े होकर गुजरती है। ज़िंदगी का अगर एक सेक्टर तरक्की कर रहा हो तो दूसरे सेक्टर में कहीं न कहीं कमी पेशी ज़रूर होती है। ऐसे लोग जो खुदा के दिए हुए पे राज़ी रहते हैं, ऐसे लोग जो हर हाल में खुदा का शुक्र अदा करते हैं, ऐसे लोग जो अपनी सलाहियतों को बढ़ाते हैं, अपनी वर्थ में इजाफा करते हैं और खुदा पर भरोसा करते हैं, वही लोग कामयाब कामरान रहते हैं। आपको चाहिए कि अपने ताल्लुकात पर खसूसी तवज्जो दें, खसूसन अपने करीबी रिलेटिव्स, अपनी खानदानी जिंदगी, ससुराली जिंदगी और अपनी इज़दवाजी जिंदगी में आपको आने वाले सालों में अहम मौके मिलने वाले हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। जुलाई के महीने में चंद आम तरीकों को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है। खसूसन 29 जुलाई, 30 जुलाई और 31 जुलाई अहम तरीन डेट्स होंगी जिसमें ज़ोहरा, यूरानस, नेपच्यून और ज़ोहल यानी सैटर्न की एनर्जीज में बदलाव आएगा। बुर्जे कौस के लिए ये चेंजेस और ट्रांजिट इसलिए भी अहमियत रखते हैं कि इन तारीखों में आपके अपने बुर्ज यानी आपके ज़ायचे के पहले घर में दो बड़े या तवील मुद्दती सियारे अपना रेट्रोग्रेड शुरू करेंगे। प्लैनेट्स की रुजत कब तक जारी रहेगी, शुरू होने के कितने अरसे बाद ख़त्म होगी, आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में असरअंदाज होंगे, इसके अलावा ज़ोहरा, यूरानस, मार्स और मुश्तरी कैसे असरात प्रोड्यूस करेंगे, प्लूटो की एनर्जीज आने वाले वक्त में कैसी होने जा रही हैं, 28 जुलाई के बाद से आपकी ज़िंदगी में कैसा तूफ़ान आ सकता है और आपको कैसी सिचुएशंस का सामना होगा। तमाम मालूमात जानने और अपनी हॉरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपका ज़ोडिएक साइन सेजिटेरियस है और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़े सेजिटेरियस ख़वातीनों हज़रात, जुलाई से एक अहम वक्त का आगाज़ शुरू होने जा रहा है क्योंकि इस माह में साल 2025 के दूसरे और आखिरी हाफ की शुरुआत होगी। इससे पहले जनवरी से जून तक प्लैनेट्स की पोजीशंस मुख्तलिफ थीं। इब्तदाई साल से ज़ोहरा शर्फ पर था, आपकी रूहानी ज़िंदगी के घर में था। ज़ोहरा का बुर्ज हूत में क़याम 7 था और उसके हमरा ज़ोहल और नेपच्यून भी भरपूर एनर्जीज में थे। इससे इब्तदाई साल में आपकी रूहानी सतह बुलंद, आप स्पिरिचुअली खासे स्ट्रॉन्ग थे। यूँ कहा जाएगा तो गलत ना होगा कि 2025 की इब्तदा से आपकी रूहानी सूरत हाल आज से और अब से 100 गुना बेहतर थी तो गलत ना होगा। इसकी वजह से आपके अंदर अंदेशों, बदगुमानी और मनफी सोचों का अमल रुका हुआ था, लेकिन इसके बाद 30 मार्च को नेपच्यून ने अपना घर बदला
اور آپ کے برج میں آ گیا اور اس کے پیچھے پیچھے زحل نے 25 مئی کو برج قوس میں قدم رکھ دیا۔ برج قوس یعنی آپ کا اپنا بروج اور آپ کے ذائچے کا 9واں گھر، جہاں پر یہ دو سیارے کئی عرصے تک قیام پذیر رہیں گے اور کمزور انرجیز میں ہوں گے۔ دیگر سیکٹرز میں ابتدائی سال میں مریخ کمزور ہی تھا اور برج سرطان میں ریٹروگریڈ ہو رہا تھا۔ 18 اپریل تک مارس آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں رجوع و حبوط دونوں گردشوں میں ماحول کو خاصا پیچیدہ اور دشوار بناتا رہا ہے۔ مریخ کی انرجیز کا کمزور ہونا آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں آپ کی فیملی لائف یعنی آپ کی خاندانی زندگی میں 10 اپریل تک لگاتار ناکامیاں دلواتا رہا ہے۔ گوگے اس دوران نیپچون اور زحل کی نظرات ساتھ تھیں اور چند لانگ ٹرم معاملات میں آپ کو کچھ پریکٹیکلی فوائد دینے کا باعث بن رہی ہیں، لیکن 18 اپریل تک مریخ کافی منفی صورتحال میں تھا، جس کی وجہ سے زحل اور نیپچون کے اثرات 18 اپریل تک اپلائی ہونے میں آپ کو رکاوٹیں مل رہی تھیں۔ البتہ 18 اپریل کے بعد سے آپ کے لیے فیملی لائف اور آپ کی خاندانی زندگی میں بہتری پیدا ہوئی ہے، کیونکہ چوتھے گھر پر سے سیاروں کی نحوست کے خاتمے کا عمل شروع ہوا ہے۔ آپ کے ذائچے میں 18 اپریل کے بعد سے مارس نے برج سرطان کو چھوڑا اور اوج یافتہ حالت میں برج اسد میں داخل ہو گیا۔ 17 جون تک مارس برج اسد میں پازیٹیو رہا اور 17 جون کو برج سملہ میں آ گیا۔ برج سملہ جو آپ کے ذائچے کا چھٹا گھر اور مریخ کے لیے فرد بخش انرجیز کا مقام ہے۔ مریخ کی 18 اپریل کے بعد سے موومنٹ نے آپ کی زندگی میں نئی انرجی پیدا کی ہے۔ آپ اپنی ذات کی طرف متوجہ ہوئے ہیں اور آپ کو اپنے مستقبل اور اپنے اولاد کے مستقبل، ان کے کیریئر اور ان کے ذاتی زندگی کے بارے میں عام اقدامات کرنے کے مواقع ملے ہیں۔ مریخ کی انرجیز نے برج قوس کے افراد کو ذاتی طور پر زیادہ پریکٹیکل اور باعمل بنایا ہے اور 17 جون تک ایک ایسا وقت تھا جس میں آپ کے لیے عملی طور پر اپنی زندگی کے بارے میں اقدامات کرنے کے مواقع تھے۔ 10 جون کو سال 2025 کی سب سے بڑی اور فائدہ مند تبدیلی عمل میں آئی ہے۔ 10 جون کو مشتری سیارہ برج جوزہ میں اپنا ٹرانزٹ مکمل کرنے کے بعد برج سرطان میں آ چکا ہے اور اپنی سب سے بلند اور ایگزالٹڈ پوزیشن سنبھال چکا ہے، جسے مشتری کا شرف کہا جاتا ہے۔ 10 جون سے شروع ہونے والا مشتری کا شرف ابھی اپنی ابتدائی اور انیشل پوزیشن پر ہے۔ مشتری آئندہ سال 2026 جون تک برج سرطان یعنی کینسر زوڈیک سائن میں رہے گا۔ اس دوران مشتری ایک بار ریٹروگریڈ بھی ہوگا، لیکن ایک سال آئندہ آپ کی زندگی میں آپ کو روحانیت، نئی بلندی اور معراج تک لے جانے والا ہوگا۔ مشتری یعنی جوپیٹر کا شرف آپ کے خاندانی امور کے گھر میں ہونے سے آپ کی فیملی لائف کا سیکٹر آپ کی زندگی کا سب سے ہارڈ سیکٹر ہو سکتا ہے۔ جوپیٹر کی انرجیز آئندہ ایک سال ساتھ ہونے سے آپ کے لیے گھر کی اہمیت میں اضافہ ہوگا۔ گھر کے کئی اہم کام پایہ تکمیل تک پہنچیں گے۔ آپ کا خاندان اور آپ کی فیملی لائف آپ کے لیے سب سے محفوظ پناہ گاہ اور ترقی یافتہ شعبے ہو سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو اپنے گھریلو زندگی میں عدم استحکام اور انسٹیبلٹی دیکھتے ہیں، تو اب آپ اس غیر متوازن سلسلے سے دور ہو سکتے ہیں۔ ایسے امکانات ہو سکتے ہیں کہ آپ کو غیر معمولی طریقوں سے مدد ملے گی۔ گھریلو زندگی میں کسی نئے آغاز کی طرف بڑھنے، گھر کی تزئین و آرائش کرنے، گھر کی زیبائش اور ڈیکوریشن کرنے، تعمیر و مرمت کرنے، کنسٹرکشن، خاندانی پراپرٹی کی خرید و فروخت، خاندانی بزنسز، خاندانی ایسٹ، دکان و زمین جائیداد، زراعت، زرعی استعمال کے آلات، پالتو جانوروں کے معاملات اور خاندانی مقدمات اور خاندان سے جڑے ہر طرح کے معاملات میں اب جون 2026 تک ایک وسیع اور اپرچونٹی سے بھرپور ماحول دیکھیں گے۔ پلانٹس اشارہ دیتے ہیں کہ آپ کو روحانی سطح پر اس دوران بلندی ملے گی۔ اسی وجہ سے آپ کے اندر سچائی، نیک نیتی، خاندانی زندگی میں قربانی، وفاداری اور پاکیزگی کے جذبات ہوں گے۔ روحانی سطح پر بلندی آپ کو فیملی لائف میں گروتھ اور ترقی دلوائے گی۔ مشتری کا شرف شادی شدہ سیجیٹیریس خواتین و حضرات کے لیے بھی عام ہوگا۔ سسرالی زندگی میں مسائل میں کمی آئے گی۔ سسرال اور خاندان کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بہتری اور بڑھاوٹ کے لیے بھی مشتری کا شرف اچھے اثرات دے گا۔ آپ کے ذائچے میں مشتری یعنی جوپیٹر آئندہ آنے والے ایک سال میں آپ کو کوئی دان دنائی، وزڈم اور دور اندیشی عطا کرے گا۔ خوابوں سے چھٹی حص اور غیر مادی ذرائع سے آپ کو رہنمائی اور گائیڈنس ملے گی۔ 30 جولائی کو زورا سیارہ برج جوزہ میں داخل ہوگا۔ گو کہ زورا کا برج جوزہ میں داخلہ مختصر مدت کے لیے ہوتا ہے۔ 30 جولائی سے 31 اگست تک زورا برج جوزہ میں قیام پذیر ہوگا۔ اس کے ہمراہ 31 جولائی کو اگلے 7 سالوں کے لیے یورانس پلانٹ اپنا سفر شروع کرے گا۔ یورانس کا قیام برج جوزہ میں 2033 تک رہے گا۔ اس کے بعد آپ کے لیے آنے والا وقت آپ کے قریبی ریلیٹیوز کی زندگی، بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب سے ریلیشنز میں نیا پن اور جدت لائے گا۔ یورانس اور زورا جولائی سے آپ کو اپنے قریبی حلقے میں مقبولیت، شہرت اور عزت و آبرو میں اضافہ دے سکتے ہیں۔
لیکن اب آپ کے قریبی تعلقات کی نوعیت بدلنے والی ہے کیونکہ یورانس پازیٹیو ہوگا، لیکن یاد رہے کہ یورانس اچانک سے حالات کا دھارا بدلتا ہے، جسے آپ کو چند نہ سمجھ آنے والی سچویشنز اور بے ہنگم صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے۔ البتہ پریشانی کی کوئی بات نہیں، بعض اوقات کئی اہم واقعات رکو پذیر ہونے میں مہینے لگ جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات مہینوں کا سفر چند گھنٹوں میں طے ہو جاتا ہے۔ محبت اور آپ کی ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی آپ کی زندگی میں ایک نیا نظام آنے والا ہے۔ یورانس آن لائن دنیا، آئی ٹی اور انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کو ان شعبہ جات میں مدد دلوائے گا۔ آپ انوکھے قسم کے تجربات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، آپ کی عقل اور علم بڑھے گا۔ ایسے سیجیٹیریس افراد جو اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کو جدید علوم اور موجودہ دور کے علوم، سائنس اور اس سے وابستہ شعبہ جات کا انتخاب کرنا چاہیے، کیونکہ یہ شعبہ جات آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں۔ یورانس علم اور ہنر سے بڑی دولت اور پیسہ دلوانے کا کام کرے گا۔ آپ کے ذائچے میں آپ کا پہلا گھر آنے والے سالوں میں سب سے بوجھل گھر ہوگا، کیونکہ زحل اور نیپچون دونوں نحس ہوں گے، جسے آپ کو اپنی شخصیت پر خصوصی توجہ دینی ہوگی۔ نیپچون اور زحل 29 اور 31 جولائی سے اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ریٹروگریڈ تقریباً 5 ماہ کی مدت پر معید ہوگا، جس میں آپ کو فیصلہ سازی میں بڑے مسائل آ سکتے ہیں۔ کنفیوژن اور غیر واضح سچویشن کا سامنا ہو سکتا ہے، مخالفتوں، سازشوں اور پروپیگنڈا کا خطرہ رہے گا۔ سیارے آپ کو اہم خانہ غلطیوں کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ آپ کی فیصلہ سازی کی صلاحیت اور ول پاور کمزور ہوگی، ڈیسیجن میکنگ پروسیس کمزور ہوگا۔ اس کے علاوہ سخت ترین مخالفتیں آپ کے معاملات میں گڑبڑ پیدا کر سکتی ہیں، الزام تراشیوں اور بہتانوں کے خطرات ہوں گے۔ ایسٹرولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ کے لیے جولائی کے بعد سے سال 2025 کا آخری فیز، اس کے علاوہ آئندہ آنے والے کئی سال آپ کی زندگی میں آپ کی شخصیت، آپ کے مزاج، آپ کے بیہیویئر، آپ کے عقائد اور بلیفز کو شیک کر سکتے ہیں۔ پلینٹس آپ کو بدنام و رسوا بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی عقل کو اپنے جذبات پر غالب نہ رکھا تو اپنی روح کی آواز کو نہ سنا اور مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے صبر و استقامت، ٹالرنس اور ڈٹرمنیشن کا مظاہرہ کیا تو آپ کو ہر طرح کی منفی انرجیز کو قابو کرنے میں مدد ملے گی اور آپ حالات کو بہتر طور پر اینالائز کر سکتے ہیں۔ اوورآل آپ کو اپنی ذاتی حیثیت کو برقرار رکھنا آئندہ آنے والے کئی سالوں میں چیلنج ہوگا۔ البتہ علمی زندگی، رشتہ داروں سے معاملات، آپ کی سوشل زندگی، خاندانی معاملات اور آپ کی سسرالی زندگی میں یہ وقت ایک شاندار وقت ہوگا۔ آپ کو دولت کے حوالے سے بھی اپنے قریبی رشتہ داروں، بہن بھائیوں، اپنی فیملی اور اپنے دوستوں سے مدد مل سکتی ہے، بلکہ یوں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ مشتری یورانس پلوٹو آپ کو آئندہ آنے والے سالوں میں غیر متوقع ذرائع سے وسیع دولت دلوا سکتے ہیں۔ آپ کا پیشہ ورانہ زندگی کا گھر اوورآل کمزور رہے گا، البتہ مریخ کے شرف کا وقت کاروبار، کیریئر اور خصوصاً سرکاری ملازمین کو ترقی دلوا سکتا ہے۔ معزز سیجیٹیریس خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جس کی زندگی میں سب اچھا ہو۔ زندگی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گزرتی ہے۔ زندگی کا اگر ایک سیکٹر ترقی کر رہا ہو تو دوسرے سیکٹر میں کہیں نہ کہیں کمی پیشی ضرور ہوتی ہے۔ ایسے لوگ جو خدا کے دیے ہوئے پہ راضی رہتے ہیں، ایسے لوگ جو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، ایسے لوگ جو اپنی صلاحیتوں کو بڑھاتے ہیں، اپنی ورتھ میں اضافہ کرتے ہیں اور خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، وہی لوگ کامیاب و کامران رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے تعلقات پر خصوصی توجہ دیں، خصوصاً اپنے قریبی ریلیٹیوز، اپنی خاندانی زندگی، سسرالی زندگی اور اپنی ازدواجی زندگی میں آپ کو آنے والے سالوں میں اہم مواقع ملنے والے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔